Hello everyone, this is Usama Rizvi and welcome to another episode of the Explainer series. इस एपिसोड में हम डॉलर की बात करेंगे. ब्रीफली हम तीन चार चीज़ों को देखेंगे. सबसे पहले उसकी हिस्ट्री, किस तरह डॉलर ने ये साइन, उसकी इम्पोर्टेंस पूरी दुनिया के ट्रेड के अंदर. फिर कौन से फैक्टर्स हैं जो डॉलर की वैल्यू को अफेक्ट करते हैं, जिससे वो अप्रिशिएट होता है या डेप्रिशिएट होता है. फिर हम देखेंगे लास्टली कि क्या युआन जो चाइनीज़ करेंसी है, जो एक बड़ा $1 मिलियन क्वेश्चन है, क्या वो डॉलर को रिप्लेस कर सकता है एट सम पॉइंट. अगर कर सकता है तो उसके लिए क्या चीज़ें, क्या प्री रेक्विजिट्स जो हैं वो रिक्वायर्ड हैं, क्या कंडीशंस हैं. तो हिस्ट्री से अगर हम शुरू करें वेरी ब्रीफली, तो 1690 के अंदर जो फर्स्ट डॉक्यूमेंटेड यूज़ ऑफ पेपर करेंसी आता है यूएस के अंदर, या उस रीजन के अंदर. ऑफ कोर्स दैट वाज नॉट द यूएस एट दैट टाइम. जो ये प्रिंट किया गया था, ये मैसाचुसेट्स कॉलोनी बे, आपको पता है डिफरेंट कॉलोनीज़ थी, इन लोगों ने किया था. आफ्टर दैट 1778 में $2 नोट्स जो थे वो प्रिंट किए गए. एंड आफ्टर दैट 1785 के अंदर यूएस ने जो डॉलर साइन है जिसको हम आजकल देखते हैं, उसको अडॉप्ट किया. और इसकी असल इंस्पिरेशन जो थी वो स्पेनिश पैसो से ली गई थी. दैट सेड, डॉलर की जो एज़ वी नो इट टुडे वो 1914 के अंदर फर्स्ट टाइम प्रिंट हुआ था. और ये फेडरल रिज़र्व एक्ट था एक 1913 का, 1913 का. उसने इस्टेब्लिश किया था यूएस का सेंट्रल बैंक. जिस तरह पाकिस्तान का सेंट्रल बैंक स्टेट बैंक है, उसी तरह का यूएस का सेंट्रल बैंक का नाम है फेडरल रिज़र्व बैंक ऑफ अमेरिका. उसकी अभी हम एंड पे जाके बात भी करेंगे. इट इज़ इन द न्यूज़ दीज डेज़ एंड वी आर डायरेक्टली अफेक्टेड बाय देयर डिसीजंस एज वेल. तो उन लोगों ने ये 1914 में सबसे पहले ये डॉलर प्रिंट किया, जैसे आजकल आज की शेप में हम उसको देखते हैं. एंड डॉलर खाली यूएस की करेंसी नहीं है ऑफिशियल, और भी दीगर ममालिक में ये एज एन ऑफिशियल करेंसी यूज़ की जाती है. नाउ वील मूव टुवर्ड्स द इम्पॉर्टेंस ऑफ डॉलर इन द करंट मार्केट, और रेदर वी विल डिस्कस कि डॉलर ने ये इंपॉर्टेंस गेन कैसे की. इसके लिए हमें वर्ल्ड वॉर्स पे जाना पड़ेगा. देखिए 1914 में वर्ल्ड वॉर 1 एंड देन 1939 में वर्ल्ड वॉर 2. इसमें सारी डेवलप्ड कंट्रीज़ शामिल थी. होता ये था कि डेवलप्ड वर्ल्ड ने अपनी करेंसीज़ को गोल्ड के अगेंस्ट पैक किया हुआ था. हम सब जानते हैं कि फॉर एवरी नोट प्रिंटेड देयर वाज अ सर्टेन अमाउंट ऑफ गोल्ड केप्ट इन द बैक. लेकिन जंग के अंदर टू कीप द वॉर मशीन गोइंग, एक बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ होती है लिक्विडिटी की. आपको वॉर प्लेन्स, आपको टैंक्स, आपको मिलिट्री, आपको लॉजिस्टिक्स, आपको आर्टिलरी, इन सब चीज़ों के लिए पैसे चाहिए होते हैं. तो इन दोनों जंगों में ये डेवलप कंट्रीज़ ने काफ़ी ज़्यादा खर्चा किया, काफ़ी ज़्यादा एक्सपेंडिचर किया. एक ये पॉइंट आ गया कि उन लोगों का जो डॉलर गोल्ड के रिजर्व्स थे, वो उनके मनी, जो द अमाउंट ऑफ मनी दैट वाज बीइंग प्रिंटेड, वो मैच नहीं कर सके थे. लिहाजा उन्होंने इसको डीलिंक कर दिया. और जो यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका, ड्यू टू इट्स जियोग्राफिक पोजीशन एंड अदर रीजंस एज वेल, पॉलिटिकल, इकोनॉमिक, वो इन वॉर्स में काफ़ी देर से आया था. हैंस इट वाज स्टेबल. तो ये सब डेवलप कंट्रीज़ यूएस की तरफ गई और अपने सारे गोल्ड के जो रिजर्व्स थे ये इन्होंने यूएस को दिए. एंड इन टर्न दे गॉट द मनी टू फाइनेंस द वॉर. तो अगर आप देखें तो यूएस एंडेड अप बाय 1944, यूएस एंडेड अप विद वन ऑफ द लार्जेस्ट रिजर्व्स ऑफ गोल्ड. तो 1944 के अंदर जहाँ आईएमएफ बनी, वर्ल्ड बैंक बना, उसी में एक बड़ी इंपॉर्टेंट ट्रीटी हुई थी ब्रेटन वुड्स की. तो ब्रेटन वुड्स में ये डिसाइड किया गया, क्योंकि अब यूएस के पास डॉलर रिजर्व्स और गोल्ड के रिजर्व्स हैं, और यूएस वाज वन ऑफ द मोस्ट स्टेबल कंट्रीज़. आपको पता है कि मार्शल प्लान जो था वो यूएस ने दूसरे ममालिक के साथ मिलकर इनिशिएट किया, जिसमें यूरोप को रिबिल्ड करना था. मतलब तमाम डेवलप वर्ल्ड जो था वो फाइनेंशियल तौर पे, स्पेशली इंफ्रास्ट्रक्चरल पर्सपेक्टिव से भी वो एग्जॉस्ट हो चुका था. तो यूएस ने कहा कि हम आपको अब हेल्प देंगे. तो जो यूएस ने कहा कि हमारी करेंसी गोल्ड के अगेंस्ट पैग होगी और बाकी सब करेंसीज यूएस के साथ अटैच हो जाएंगी. तो ये ब्रेटन वुड्स एग्रीमेंट चला. बट उसके बाद 1945 के बाद यूएस ने भी, क्योंकि वो सुपर पावर बन चुका था, यूएस ने भी अपनी इंट्रीग्स जो थी वो काफ़ी ज़्यादा फैला ली. वियतनाम, अफ़गानिस्तान, मिडल ईस्ट, इनके भी एक्सपेंडिचर ज़्यादा होने लगे. लिहाजा रिचर्ड निक्सन ने फिर टीवी पे अनाउंसमेंट की कि यूएस भी गोल्ड और जो डॉलर है उसको डीलिंक कर रहा है. तो फिर जिस तरह डेवलप कंट्रीज़ के साथ हुआ था, जिस तरह उन्होंने किया था, इसी तरह यूएस ने भी कर दिया. तो अब गोल्ड और डॉलर के दरमियान कोई लिंक नहीं है. बट what happened was that ये सब डेवलपमेंट्स की वजह से 1944 के बाद डॉलर गेन द सुप्रीम स्टेटस इन टर्म्स ऑफ करेंसी. वो दुनिया की रिज़र्व करेंसी बन गई, और उसके रीजंस अभी हमने देखे हैं क्यों.
اگر آپ اس سے تھوڑا آگے چلیں اور ہم کنٹمپریری میں آتے ہیں سچویشن میں، تو کچھ اسٹیٹس میں آپ سے شیئر کرنا چاہتا ہوں جس سے آپ کو پتہ لگے گا اور اندازہ ہوگا تھوڑا سا کہ ڈالر کی کتنی امپورٹنس ہے دنیا میں. دنیا کا 80 to 90% ٹریڈ سم ویئر بٹوین دیٹ از ہیلڈ ان ڈالرز، جو ریسیٹس ہوتی ہیں. ڈالر، خالی ڈالر کی جو ڈیٹ مارکیٹ ہے، اٹ اماؤنٹس ٹو $18 trillion اٹ سیلف، وچ از اے ہیوج اماؤنٹ. دنیا کے اندر اس وقت جو ٹوٹل ڈیٹ ہے وہ 40% جو ہے وہ ڈالر ڈینومینیٹڈ ہے. اس کے علاوہ 2020 کے اسٹیٹس ہیں لیٹسٹ کے اس وقت کوئی $2.5 trillion کے قریب، $2.5 trillion کے قریب ڈالرز جو ہیں سرکولیشن میں ہیں. اینڈ 50%، مور دین 50% آف دیز آر آؤٹ سائڈ دا یو ایس. تو آپ دیکھیں کہ ڈالرز کی امپورٹنس اتنی ہے کہ اس سے 50% ود ان دا یو ایس ہیں ٹوٹل سرکولیشن، اینڈ 50% یو ایس سے باہر ہیں. فاریکس ٹریڈنگ، یہ کرنسیز کے درمیان جو ٹریڈنگ ہوتی ہے، جو کیپٹل مارکیٹس ہوتی ہیں، جو کرنسی مارکیٹس ہوتی ہیں، ان میں 90% جو ٹریڈنگ ہوتی ہے وہ ڈالرز کے اندر ہوتی ہے. جرمنی، فرانس اور دوسری ڈیولپ کنٹریز، یہ 2018، 19، 20 میں ان کا جو ڈیٹ تھا ڈومیسٹک اپنی کرنسی سے زیادہ ان کی جو لائبلٹی تھی دیٹ واز ان ڈالرز. اور چائنا، دنیا کی سیکنڈ لارجسٹ اکانومی اکارڈنگ ٹو پرچیزنگ پاور پیریٹی، دی لارجسٹ اکانومی. It has the highest dollar reserves, $3.4 trillion. Japan has the second highest. It's also one of the largest, top 5 largest economies in the world. تو all in all آپ دیکھیں ڈالر کی امپورٹنس، ڈالر از ایوری ویئر. ابھی تک کوئی ایسا سسٹم، کوئی ایسا آلٹرنیٹیو نہیں آیا کہ جو اس کو ریپلیس کر سکے. دنیا میں جو سینٹرل بینکس ہیں ان کے ریزروز، 60% آف دوز ریزروز، 60 to 62% آف دا ریزروز آر ہیلڈ ان ڈالرز. سیکنڈ نمبر پہ جو کرنسی آتی ہے، دنیا میں 5 ریزرو کرنسیز ہیں: ڈالر، سوئس فرینک، یورو، برٹش پاؤنڈ اینڈ ین. تو اس میں جو سیکنڈ نمبر پہ یورو آتا ہے، اٹ از ایٹ 20%. مطلب پہلے اور دوسرے کے درمیان، ڈالر اور یورو کے درمیان 40% کا فرق ہے. ونس اگین یہ امپورٹنس بتاتا ہے ڈالر کی. اور اگر آپ دیکھیں سینٹرل بینکس کے پاس کتنی پیسوں کے اندر اگر ہم دیکھیں تو چائنا کے $221 بلین آف یوان ہیں دنیا میں سینٹرل بینکس کے پاس، ورسز $6.8 ٹریلین آف ڈالرز. ونس اگین مطلب دا ڈفرینس از ہیوج، بلیٹنٹ. اب ہم چلتے ہیں، جب ہم نے ہسٹری دیکھ لی ڈالر نے کیسے اپنی یہ ڈومیننس گین کی، پھر ہم نے کنٹمپریری اس کی امپورٹنس دیکھی. اب چلتے ہیں کہ کون سے فیکٹرز ہیں جو اس کو افیکٹ کرتے ہیں ڈالر کو. تو سب سے پہلے ہم نے، اور اس پہ ہم پہلے بھی ویڈیو کر چکے ہیں کہ کرنسی کی ویلیو کس طرح افیکٹ ہوتی ہے. تو جو ڈالر کی ڈومیننس ہے وہ صرف ایک چیز کے اوپر ہے، دا کانفیڈنس ان یو ایس اکانومی. یو ایس کی اکنامک اسٹرینتھ، یو ایس کی ڈیموکریٹک اسٹرینتھ، یو ایس کی اسٹیبلٹی کے اوپر ڈالر کی ساری اسٹرینتھ ہے. اسی طرح اگر ان فیکٹرز سے ریلیونٹ کوئی نیوز یا کوئی ایسی ڈیولپمنٹ ہو، جس طرح جب ٹرمپ تھا اس ایرا کے اندر ڈالر واز اے بٹ شیکی. کوئی جنگ اگر ہونے جا رہی ہو، ٹریڈ وار جیسے ہوئی تھی، اس میں ڈالر واز اے بٹ شیکی. اگر ان کی کوئی جاب رپورٹ خراب آتی ہے جو ان کی اکانومی سے لنک کرتی ہے کہ ان کی اکانومی سلو ڈاؤن ہو رہی ہے، ڈالر تھوڑا نیچے آئے گا، اینڈ وائس ورسا ایز ویل. تو یہ کچھ ریزنز ہیں. ٹیکنیکل فیکٹرز بھی ہوتے ہیں، ڈالر کی سپلائی اینڈ ڈیمانڈ کتنی ہے دنیا میں، انٹرسٹ ریٹس کیا چل رہے ہیں، اس کے اوپر ہم علیحدہ ویڈیو بنا چکے ہیں اور آگے بھی بناتے رہیں گے. یہ سب چیزیں ڈالر کی ویلیو کو، جیسے بھی کسی کرنسی کی ویلیو افیکٹ ہوتی ہے اسی طرح ڈالر کی بھی ویلیو افیکٹ ہوتی ہے، بیکاز اٹس اے کرنسی. ناؤ فائنلی ہم اس کے اوپر تھوڑا سی بات کرتے ہیں کہ کیا چائنیز یوان ڈالر کو ریپلیس کر سکتا ہے. ابھی میں نے آپ کو بتایا کہ 60% دنیا کے ریزروز جو ہیں وہ ڈالر کے اندر ہیں، اینڈ اگر ہم یوان کی بات کریں تو اس کا نمبر صرف 1% ہے. مطلب دنیا کے ریزرو میں صرف 1% یوان ہے. اور یوان کو تو ابھی ریسنٹلی دسمبر 2015 کے اندر ریزرو کرنسی کا اسٹیٹس ملا تھا بائی دی IMF. ٹھیک ہے، ونس اگین IMF از another فائنینشیل انسٹیٹیوشن جو ڈالر کی ڈومیننس کو برقرار رکھے ہوئے ہے. اگر چائنا کی جو یوان کرنسی ہے اس کو ڈالر کے پاس بھی آنا ہے یا اس اسٹیٹس کے قریب بھی جانا ہے تو اس کے سینٹرل بینک کو اپنی انٹرونشنس ختم کرنی پڑیں گی اس کی کرنسی کے لیے، کیونکہ چائنا ایکسپورٹ بیسڈ اکانومی ہے. تو وہ لوگ اپنی کرنسی کو تھوڑا آرٹیفیشلی مینوپولیٹ کرتے ہیں، اس کو لو رکھتے ہیں، ڈیپریشیٹڈ رکھتے ہیں تاکہ ان کو دے ارن مور ڈالرس. اگر ان کو ڈالر کے قریب جانا ہے تو ان کو اپنی ٹرانسپیرنسی فائنینشیل مارکیٹس میں زیادہ کرنی پڑے گی جو بھی نہیں ہے. ان کو فری فلوٹ کرنا پڑے گا. ابھی وہ اٹ از آلموسٹ پیگڈ اگینسٹ ڈالر. ان کو اپنی ریپیٹریشن آف پروفٹس، ان کو اپنی اکنامک لبرلائزیشن کرنی پڑے گی اگر وہ ڈالر کے ساتھ کمپیٹ کرنا چاہتے ہیں. اسی طرح اگر سینٹرل بینکس کے پاس ابھی $221 ارب ہیں چائنیز یوان میں،
تو اٹ ہیز ٹو ریچ آل دا وے اپ ٹو 800 to 750. اس کے درمیان اگر جائیں گے تو تب ڈالر کے قریب قریب یوان کا اسٹیٹس جائے گا, اینڈ اٹ از اے ہیوج انکریز, مور دین 3 times آئی تھنک. تو یہ سب چیزیں کہ چائنا کرتا ہے آگے جا کے, جو کہ ابھی نہیں لگ رہا, ابھی اس کے اسٹیپ چائنا ہیز اسٹارٹیڈ ڈوئنگ اٹ ٹو سم ایکسٹینٹ, لیکن ابھی اس لیول تک نہیں پہنچا. ابھی وہ لیول آف کانفیڈنس دوسرے انویسٹنگ کنٹریز کے پاس نہیں آیا چائنا کے لیے کہ وہ چائنیز کرنسی کو ریزرو پہ یوز کر سکیں. ہاؤ ایور دیٹ بینگ سیڈ, اس وقت we might be witnessing the starting of the change. Saudi Arab, Russia, Iran, پاکستان, دیگر کنٹریز, ٹرکی میں بھی ایٹ سم پوائنٹ, یہ سب مل کے اور BRI بیلٹ اینڈ روڈ انیشیٹو کے بعد, RCEP ریجنل کمپریہنسو اکنامک پارٹنرشپ کے بعد, ہو سکتا ہے کہ ہم دیکھیں کہ جس طرح ورلڈ وارز اور US کے سپر پاور بننے سے پہلے بلاکس ہوا کرتے تھے کرنسی کے, ہم دوبارہ ایک چھوٹا سا بلاک ایمرج ہوتے ہوئے دیکھیں جہاں یوان ایک ڈومیننس حاصل کرے. بٹ اسٹل ڈالر کلیپس نہیں کر سکتا, ڈالر گریجولی سلو ہو سکتا ہے اس کا یوز. اگر ڈالر کلیپس کرے گا تو پوری دنیا کا فائنینشیل سسٹم کلیپس کرے گا. تو یہ ایک چھوٹی سی ویڈیو تھی اباؤٹ ڈالر. آئی ہوپ یو لائکڈ اٹ. وی ایز آلویز ول پوسٹ سم لنکس, آپ ضرور ان کو اسٹڈی کیجیے گا, اینڈ ویل سی یو ان دا نیکسٹ ایپیسوڈ. تھینک یو سو مچ.